بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈز، کیسے ہو آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیریت سے رکھے اور خوش رکھے. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی دعائیں قبول کرے، ہماری دعائیں آپ کے لیے قبول کرے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل ویور. جیسا کہ آج کی کلیکشن آپ دیکھ رہے ہیں، آج کی کلیکشن کتنی امیزنگ کلیکشن ہے، بہت امیزنگ کلرز ہیں، بہت زبردست سٹف ہے ان کا. آج کی ہماری کلیکشن کیا ہے؟ آج کی ہماری کلیکشن ہے جمپ سوٹس، پلین جمپ سوٹس ہیں، بہت زبردست سوٹس ہیں، بہت ہی خوبصورت کلرز میں ہیں، بہت خوبصورت ڈیزائنز میں ہیں، بہت خوبصورت جو ہے سٹیچنگ میں ہیں. ان کا سٹف بہت زبردست ہے. ہمارے جو چینل ہے، ہمارے چینل کی تو ہمیشہ سے یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کی پسند کے مطابق کلیکشن لے کر آ سکتے ہیں. آج کی بھی ہماری یہی کوشش تھی، اور آج کی ہماری جو کلیکشن ہے بہت یونیک ہے اور کلاسی ہے، اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے، اور ایسی بہت سی بہترین کلیکشن آپ کو میرے چینل پر دیکھنے کو ملیں گی. تو ویورز، آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، تاکہ آپ لوگوں تک ہماری مزید ویڈیوز، منفرد ویڈیوز اور بہترین ویڈیوز پہنچ سکیں. اور ہمارے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا چینل آپ کے لیے بہت ہی امیزنگ سٹائل لے کر آتا ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کی کلیکشن، جو کہ بہت ہی جو ہے وہ زبردست کلیکشن ہے اور بہت امیزنگ ہے. ہمارا چینل ہمیشہ ہی اپنے فرینڈز کی پسند کا خیال رکھتا ہے، اور ہماری جو ہے کوشش ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ اپنے فرینڈز کی پسند کے مطابق ویڈیوز لے کر آئیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند ہیں تو ہمیں کمنٹس کر کے بتائیں، اور اپنے ہماری جو ویڈیوز ہیں اپنے فیملی فرینڈز، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری جو ویڈیوز ہیں، ہمارے جو آئیڈیاز ہیں وہ کیسے لگ رہے ہیں. ان لوگوں کو بھی ہماری ویڈیوز، ہماری آئیڈیاز بہت پسند آنے والے ہیں. اگر آپ لوگ ایک بار دیکھو گے تو ہمیشہ بار بار دیکھتے جاؤ کہ آج ہماری کلیکشن میں کیا ہے، کل کی ہماری کلیکشن میں کیا تھا، اور آنے والی ہماری کلیکشن میں کیا ہوگا. تو ویورز، آج کی ہماری کلیکشن جو ہے، میں آپ کو پھر سے بتاتے چلوں، آج کی ہماری کلیکشن کس حوالے سے ہے. آج کی ہماری کلیکشنز ہے پلین جمپ سوٹس، بہت ہی زبردست جمپ سوٹس ہیں. ان کے کلرز بہت زبردست ہیں، ان کا سٹف بہت بہترین ہے، اور بہت بیوٹیفل جو ہے آج کی کلیکشن ہے. آپ یہ والی دیکھ سکتے ہیں جمپ سوٹ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، اس کا کلر کتنا زبردست ہے، اس کی سٹیچنگ کتنی زبردست ہے، بہت ہی امیزنگ ہمارے جمپ سوٹس ہیں. ہمارے ویورز کی پسند کے مطابق ہوتے ہیں. ہمارا چینل تو ہمیشہ سے اسی کوشش میں لگا رہتا ہے کہ ہم کیا آئیڈیا لے کر آئے جو ہمارے فرینڈس کو بہت زیادہ پسند آئے. اور یقیناً جو ہے ہمارے فرینڈس کو ہماری آئیڈیاز بہت پسند آتے ہیں، اور وہ ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتاتے ہیں. تو ویورز، آپ نے آج بھی ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتانا بالکل نہیں بھولنا کہ آپ کو آج کا ہمارا آئیڈیا، آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگ رہی ہے. بہت بہترین ویڈیو ہے، بہت بہترین آئیڈیا ہے، بہت بہترین کلیکشن ہے. اسے مس آؤٹ بالکل مت کیجیے گا، اور مس آؤٹ کرنے والی بھی نہیں ہے. اسے اپنے فیملی فرینڈز، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور آپ نے بھی اس سے پورا پورا فائدہ اٹھانا ہے. تو ویورز، جیسا کہ آج کی کلیکشن دیکھ رہے ہیں، پلین جمپ سوٹس ہیں، بہت خوبصورت سوٹس ہیں. یہ یلو والا دیکھیے کتنا خوبصورت ہے، اس کی سٹیچنگ کتنی زبردست ہے، اور بہت ہی خوبصورت جمپ سوٹس ہیں. ہمارے ویورز کی پسند کے مطابق ہیں. ہماری تو ہمیشہ سے یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کی پسند کے مطابق لے کر آئیں ویڈیوز، آئیڈیاز. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر اور بھی بہت کچھ فیشن سے ریلیٹڈ دیکھنے کو ملے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، فیشن سے ریلیٹڈ آپ کو جولری ملے گی جو بھی ٹرینڈ میں ہو، آپ کو ہر چیز ہمارے چینل پر دیکھنے کو ملے گی فیشن سے ریلیٹڈ. تو ویورز، آپ کو ڈریسنگ میں ہر قسم کی ڈریسنگ ملے گی، برائڈل ڈریسنگ، پارٹی ویئر، اینی تھنگ یو وانٹ. آپ کو جو بھی چاہیے ہمارے چینل پر آپ کو ملے گا فیشن سے ریلیٹیڈ. جولری میں آپ کو جو چاہیے آپ کو ملے گا. جولری میں آپ کو گولڈ جولری، ڈائمنڈ جولری، روبی اور پیریڈوٹ، ہر قسم کی جولری، ہر قسم کی رنگز، ہر قسم کی ایئر رنگ ملیں گے. اوکے ویورز، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.